شری گرو گر مبارک ساتھ خال اور سب سے پہلے گرو صاحب جی کی بخش کی ہوئی فتح کی سانج کرتے ہیں آپ سب نے ہمارے ساتھ سانج کرتے ہوئے گج کے اچارن کرنا ہے دھند جگ ہوا جیو رسول سورج نکلو آتاری شفے اندھیر پلو میرے کو بھائی سنگھ بھی بتا رہے تھے کہ گیانی جی جہاں سبھی لوگ زیادہ تر ہندی سمجھتے ہیں تو آپ ہندی میں آج ہم بڑی شردہ بھاونا سے بابا نانک جی کے پرکاش پور کو سمرپت آج کے دیوان میں اکتر ہوئے ہیں اور ہم سب بابا نانک جی کو نمشکار کرنے کے لیے بابا نانک جی کے پرکاش قرب کی خوشی میں جو بابا نانک جی کا پرکاش قرب منا رہے ہیں بابا نانک جی نے ہم کو اپنے جیون میں کیا سندیش دیا کیا اپدیش دیا اور بابا نانک جی نے ہم سب کو بھگوان کے چرنوں میں جڑنے کے لیے کیسی گھالنا گالی اور اس اپلکش میں آج ہم نے آپ سے چار سانج کرنے ہیں جو بابا نانک جی تھے اس کو اس سنسار میں سب سے بڑے گرو بولا جاتا ہے ایک بابا نانک جی ایسے سنسار کے دھارمک ہوئے ہیں جن کو سبھی دھرموں کے لوگ نمشکار کرتے تھے بابا نانک جی کے پہلے اس سنسار میں سری رام چندر جی آئے کرشن جی آئے ان کو کیول پہ کیول ہندو لوگوں نے نمشکار کیا اسلام دھرم کے لوگوں نے مسلمانوں نے ان کو نمشکار نہیں کیا اور نہ وہ مانتے تھے ان کو اور جو اسلام دھرم کے پیروکار تھا حضرت ابراہیم اور جا ہم بول دیتے حضرت محمد صاحب ان کو کیول تے کیول جو اسلام درم کے پیروکار تھا انہوں نے ہی نمسکار کسی اور دھرم والوں نے ان کو نمسکار نہیں کیا نہ ان کے اپدیش کو مانا اور ایک اس سنسار میں اس جگت میں بابا نانک جی ایسے گرو تھے جن کو سمجھے سنسار بھر کے اندر سنسار بیتر کے اندر سبھی دھرموں کے لوگ نمشکار کرتے تھے تو بڑا گروہ تو وہی ہوتا ہے نا جن کو سبھی لوگ نمشکار کرتے ہیں بھلے وہ ہندو ہوں بھلے وہ مسلمان ہوں بھلے وہ سکھ ہوں سو اس کے لیے بابا نانک جی کو سنسار بھر کے اندر سب سے بڑا گروہ بولا جاتا ہے کیونکہ بابا نانک جی نے ایک ہندو کو یہ بتایا کہ آپ نے ایک اچھا ہندو کیسے بننا ہے اور بھگوان کی سچی آرتی کیسے اتارنی ہوتی ہے جب بابا نانک جی نے اپنا شریر اس سنسار کے بھیتر شوڑا اور جب بابا نانک جی کا سنسکار کرنے کی واری آئی وہاں سبھی دھرموں کے لوگ اکتر ہوئے تھے ہندو بول رہے تھے کہ بابا نانک جی ہمارے ہے ہم اپنے بیدی ودھان سے بابا نانک جی کا سنسکار کریں گے